بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز, تو اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کے 70 موٹر سائیکل کا اگر آپ کے پاس کی نہیں ہے یا گم ہوگی کوئی ایشو ہوا ہے تو اس کو سٹارٹ کا مطلب کہ آپ کا سوئچ جو ہے وہ آف ہے بائک کا, تو اس کو کیسے کر سکتے ہیں؟ تو اس کے لیے جسٹ آپ کو جو فرنٹ لائٹ مطلب ہیڈ لائٹ جس کو کہتے ہیں اس کو جو آپ اوپن کرنا ہے, اس میں دو سائڈوں پہ پیچ ہوگی, جسٹ آپ نے اوپن کرنا ہے جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے ان کو اوپن کر دیا. تو اوپن کرنے کے بعد جسٹ آپ نے کیا کرنا, میں آپ کو ایک بار ویڈیو کو دھیان سے آپ دیکھ رہے ہیں, دیکھنے کے بعد آپ کو جو یہ کام کرنا ہوگا, یعنی کہ جو ہمارے پاس یہاں ایک تار دیکھیں, یہ جو وائر ہے تار ہے یعنی کہ بلیک اور وائٹ ہے, سفید اور جو ہے کالے کلر رنگ کی ہے, اس کو آپ نے جسٹ کیا کرنا ہے یعنی کہ دونوں یہ اس کو تھوڑا سا کھینچیں گے تو یہ ایک دوسرے سے الگ ہوئے گا, جیسے ہی الگ ہوگی تو پھر آپ اس کو جو ہے جو موٹر سائیکل کو اسٹارٹ کر سکتے ہیں. میں آپ کو ایک بار یعنی کہ اس کو اتار کے اسٹارٹ کر کے دکھاؤں گا, پھر اس کو لگا کے دکھاؤں گا کہ اسٹارٹ نہیں ہوگا, اور اس کے بعد پھر میں آپ کو دوبارہ اس کو اتار کے آپ کو سٹارٹ کر کے دوں. جب آپ کہیں بھی جائیں جا کر پھر اس کو جو ہے اپنی چابی لگوائیں, لگوانے کے بعد جو ہے جسٹ اس کو اسی طرح بند کر کے جو ہے وہ سوئچ کر لیں, لیکن یہ انلیگل اس کو یوز مت کیجئے گا. جسٹ آپ اس کو اگر آپ کو کہیں رستے میں یا کہیں بھی گھر میں کوئی چابی گم ہو گئی ہے یا پرابلم جو آ چکی ہے تو اس کے لیے کائنڈلی اس کو یوز کیجئے, اس کا مس یوز مت کیجئے گا. جسٹ میں نے اس کو اس لیے بتایا کہ گھر وغیرہ میں کہیں چابی رکھی ہوتی ہے تو آپ کو جو ہے وہ کی نہیں مل رہی ہوتی تو اس طرح کا ایشو کریٹ ہوتا ہے, تو اس کے لیے اس کو اس پرپز کے لیے یوز کریں. تو یہ دوبارہ میں نے یہ ان کو پھر جو ہے آپس میں جو ہے وہ ملا دیا, اب اس کو اسٹارٹ کرنے کی کوشش کرو تو یہ اسٹارٹ نہیں ہو رہا. تو اس طرح اگر آپ اس کو چیک کریں گے تو یہ ہمارے پاس سٹارٹ نہیں ہوگا. اس کو دوبارہ میں ایک بار چیک کروں کرانے کے لیے, اسے دوبارہ کیا دروازہ آپ کو چیک کریں, ایک بار ویڈیو کو دھیان سے دیکھ لیں پھر آپ یہ کام کر سکتے ہیں. تو جیسے اس کو میں آپ دوبارہ سے اتار دیتا ہوں, یہ آپ کے سامنے دیکھ سکتے ہیں, اس کو بس تھوڑا سا ہلکا سا آپ کو کھینچنا ہوگا تو یہ دونوں طرف سے یہ اتر جائے گا, اور اسی طرح آپ نے ہاتھ سے لگا لینا, کوئی اس میں کوئی بڑی ایشو نہیں ہے. تو دیکھ سکتے ہیں آپ دوبارہ اس کو سٹارٹ کرنے کی کوشش کی تو یہ ہمارے پاس سٹارٹ ہو چکا ہے. تو اگر آپ سمجھ رہے ہیں یہ ویڈیو ہیلپ, اس کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.